अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ग्लोबल मेमन टीवी के साथ मैं हूं निमरा कंवल। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। IMF की शर्त EXIM बैंक को ऑपरेशनल कर दिया। बैंक को मुल्क की एक्सपोर्ट बढ़ाने और इंपोर्ट के मुतबादल ढूंढने का हदफ दिया गया है। बैंक फाल होने से स्टेट बैंक का एक्सपोर्टर्स को रियायती फिनांसिंग का इख्तियार ख़त्म हो गया। हमें लेवल प्लेइंग फील्ड तो क्या कुछ नहीं दिया जा रहा। बैरिस्टर गौहर खान का कहना है कि सिंगल बेंच भी इलेक्शन कमीशन का फैसला मुअत्तल कर सकता है। सियासी पार्टी से निशान ले लें तो वो ख़त्म हो जाएगी। नवाज शरीफ के लाहौर से कागजात नामजदगी मंजूर। नवाज शरीफ के कागजात पर किसी ने कोई एतराज़ दायर नहीं किया। नवाज शरीफ के कागजात नामजदगी NA 130 पर मंजूर हुए हैं। कराची में सदर मोबाइल मार्केट में आतिशज़दगी, दर्जनों दुकानें जल गईं। आग इतनी तेज़ थी कि फर्स्ट और सेकंड फ्लोर की दुकानों तक पहुंच गई। करोड़ों रुपए मालियत का सामान जल गया। बलूचिस्तान के शुमाली अजला में शदीद सर्दी, क़लात में दर्जा हरारत -2 रिकॉर्ड। सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर की फ़िज़ा बदस्तूर मुज़रे सहर। पंजाब में धुंध का राज, मुख्तलिफ मकामात पर मोटरवे ट्रैफिक के लिए बंद। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। पाकिस्तान भर में नुमाइंदगान का वसी नेटवर्क, हर खबर जानने के लिए देखते रहिए TNN TV। 1.25 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी में सेहत के हवाले से हस्पताल तो बहुत, लेकिन फिजियोथेरेपी सेंटर नायाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस कमी को पूरा करते हुए गुलिस्तान जौहर में ज़ुबैदास फिजियोथेरेपी सेंटर का आगाज कर दिया है। Islamic Finance TV, the only TV channel of the fastest growing Islamic economy in the world and the prime mover of Islamic finance news. Follow us on our social media handles and watch our reports and educational program at www.islamicfinancetv.com. For advertisement, please contact us at islamicfinancetv@gmail.com. IMF की एक और शर्त पूरी करते हुए निगरान हुकूमत ने EXIM बैंक, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट डेवलपमेंट फाइनेंस इंस्टीट्यूशन को ऑपरेशनल कर दिया है। मज़ीद अहवाल इस रिपोर्ट में। IMF की एक और शर्त पूरी करते हुए निगरान हुकूमत ने इंपोर्ट और एक्सपोर्ट डेवलपमेंट फाइनेंस इंस्टीट्यूशन को ऑपरेशनल कर दिया है और इसको मुल्क की एक्सपोर्ट बढ़ाने और इंपोर्ट के मुतबादिल ढूंढने का हदफ दिया है। XIM बैंक के फाल होने से स्टेट बैंक का एक्सपोर्टर्स को रियायती फाइनेंसिंग करने का इख्तियार ख़त्म हो गया। ताहम रेगुलेटर के एतबार से स्टेट बैंक का किरदार मजीद बढ़ गया है। EXIM बैंक एक्सपोर्टर्स को सहूलत फराहम करने के लिए पूरी दुनिया में काम करेंगे। ये बैंक एक्सपोर्टर्स को फाइनेंसिंग के अलावा खतरात से तहफ़्फ़ुज़ के लिए इंश्योरेंस की सहूलत भी फराहम करेंगे, जिससे खतरात से भरपूर मार्केटों जैसा कि अफ्रीका और सेंट्रल एशियाई मार्केटों तक रसाई में मदद मिलेगी। वाज़ेह रहे कि पाकिस्तान की एक्सपोर्ट में अमरीका, बरतानिया और यूरोप का हिस्सा 55% है। दूसरी जानिब IMF ने वजारत ख़जाना से नॉन कैश एडजस्टमेंट पर पाबंदी का मुतालबा किया है, जिस पर वजारत ने यकीन दहानी करा दी है कि वो दीगर वजारतों के लिए नॉन कैश एडजस्टमेंट नहीं करेगी। ज़राए का कहना है कि ग्रांट और फंड्स की मंजूरी के लिए वजारत ख़जाना कैश एडजस्टमेंट नहीं बल्कि कैश ट्रांजेक्शन्स करेगी, जबकि वजारत ख़जाना हुकूमती मिल्कियती इदारों से डिविडेंड को भी नॉन कैश एडजस्टमेंट नहीं कर सकेगी। हुकूमती मिल्कियती इदारों के लिए ग्रांट्स या फंड्स का इजरा भी नॉन कैश एडजस्टमेंट में नहीं हो सकेगा और गर्दिशी कर्जे में कमी के लिए भी नॉन कैश एडजस्टमेंट को मंजूर नहीं किया जाएगा। तकनीकी ग्रांट्स फंड्स के इजरा के लिए प्रिंसिपल ऑफिसर की मंजूरी के बाद ECC से मंजूरी लेनी होगी। ज़राए के मुताबिक नॉन कैश एडजस्टमेंट के बायस मुतादिद वजारतों और डिवीजन्स के लिए फंड्स कैश में डील किया जाएगा, जबकि IMF को नॉन कैश एडजस्टमेंट की शराइत पर अमल दरामद की यकीन दहानी करा दी गई है। साबिक चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर खान का कहना है कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड तो क्या कुछ भी नहीं दिया जा रहा। सियासी पार्टी से निशान ले लें तो वो ख़त्म हो जाएगी। मज़ीद अहवाल इस रिपोर्ट में। साबिक चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर खान का कहना है कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड तो क्या कुछ भी नहीं दिया जा रहा। सियासी पार्टी से निशान ले लें तो वो ख़त्म हो जाएगी। पेशावर हाई कोर्ट में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बैरिस्टर गौहर खान ने कहा कि हाई कोर्ट में मौसम सरमा की छुट्टियां हैं। उनका कहना है कि सिंगल बेंच भी
الیکشن کمیشن کا فیصلہ معطل کر سکتا ہے۔ بیرسٹر گوہر خان نے کہا کہ درخواست میں استدعا کی گئی ہے کہ آج ہی کیس سماعت کے لیے مقرر کیا جائے۔ انہوں نے مزید کہا کہ سپریم کورٹ بار بار کہہ چکی ہے کہ سیاسی جماعت کا حق ہے کہ اپنی پارٹی نشان سے الیکشن لڑے۔ بیرسٹر گوہر نے یہ بھی کہا کہ اس الیکشن کے بعد صدر اور سینٹ کا الیکشن بھی ہونا ہے۔ لاہور کی حلقہ NA 130 سے محمد نواز شریف کے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال مکمل کر لی گئی۔ ان کے کاغذات پر کسی نے کوئی اعتراض دائر نہیں کیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کے لاہور سے کاغذات نامزدگی منظور ہو گئے۔ لاہور کے حلقہ NA 130 سے محمد نواز شریف کے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال مکمل کر لی گئی۔ ان کے کاغذات پر کسی نے کوئی اعتراض دائر نہیں کیا۔ ریٹرننگ افسر NA 130 اصغر جویا نے سابق وزیر اعظم کے کاغذات نامزدگی منظور کر لیے۔ بعد ازاں لیگی رہنما بلال یاسین نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ 8 فروری کے الیکشن میں نواز شریف اس حلقے سے کامیاب ہوں گے اور چوتھی مرتبہ پاکستان کے وزیر اعظم منتخب ہوں گے۔ وکیل امجد پرویز نے کہا کہ قانون میں دی گئی تمام شرائط پر نواز شریف کا کیس پورا اترتا ہے۔ الیکشن کمیشن نے بتایا کہ کاغذات کی اسکروٹنی کے لیے پورٹل بنا رکھا ہے۔ الیکشن کمیشن کے پورٹل پر جو بھی چیزیں درکار ہیں نواز شریف اس پر پورا اترتے ہیں۔ ریٹرننگ افسر نے کہا کہ آپ کی طرف سے تمام چیزیں مکمل ہیں۔ کراچی میں صدر موبائل مارکیٹ میں آتش زدگی سے درجنوں دکانیں اور ان میں رکھا سامان جل کر خاکستر ہو گیا، جس کے نتیجے میں شدید مالی نقصان ہوا۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ کراچی میں صدر موبائل مارکیٹ میں آتش زدگی سے درجنوں دکانیں اور ان میں رکھا سامان جل کر خاکستر ہو گیا، جس کے نتیجے میں شدید مالی نقصان ہوا۔ آتش زدگی کے باعث درجنوں دکانیں متاثر ہوئیں۔ فائر بریگیڈ حکام نے شبہ ظاہر کیا ہے کہ آگ شارٹ سرکٹ کے باعث لگی ہے، تاہم کولنگ کا عمل مکمل ہونے کے بعد واضح ہوگا کہ آگ کس وجہ سے لگی۔ رات گئے شاہجہاں موبائل مارکیٹ کی ایک دکان میں آگ لگی جو پھیلتی گئی اور بہت تیزی سے کئی دکانوں کو لپیٹ میں لے لیا۔ آگ اتنی تیز تھی کہ فرسٹ اور سیکنڈ فلور کی دکانوں تک پہنچ گئی۔ اطلاع ملتے ہی فائر بریگیڈ کی گاڑیاں پہنچی۔ اہلکاروں نے دکانوں کے تالے اور شٹر توڑ کر آگ بجھائی۔ 5 گھنٹے کی جدوجہد کے بعد آگ پر قابو پا لیا گیا۔ فائر بریگیڈ ہیڈ کوارٹرز کی بجلی کئی گھنٹوں سے بند ہونے کے بعد فائر بریگیڈ ٹیم کو پانی کی سپلائی میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ کراچی الیکٹرانک ڈیلرز ایسوسی ایشن رضوان عرفان نے کہا ہے کہ آتش زدگی کے باعث 100 سے زائد دکانیں متاثر ہوئیں۔ مارکیٹ کے گراؤنڈ فلور پر 800 سے زائد دکانیں موجود ہیں۔ ابتدائی معلومات کے مطابق 80 سے 100 دکانیں اور ان میں کروڑوں روپے مالیت کا سامان جل گیا۔ بلوچستان میں سردی کی شدت بڑھ گئی۔ صوبے کے بیشتر اضلاع میں موسم خشک جبکہ شمالی اضلاع میں سرد رہے گا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ بلوچستان میں سردی کی شدت بڑھ گئی۔ صوبے کے بیشتر اضلاع میں موسم خشک جبکہ شمالی اضلاع میں سرد رہے گا۔ قلات میں کم از کم درجہ حرارت -2، کوئٹہ اور سبی میں 5 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ نوکنڈی، گوادر اور جیونی میں 11، تربت میں 12 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ ہوا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق اگلے 24 گھنٹوں میں صوبے کے بیشتر اضلاع میں موسم سرد اور خشک رہے گا جبکہ شمالی اضلاع میں مطلع ابرآلود اور سردی کی شدت برقرار رہنے کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ ادھر صوبائی دارالحکومت لاہور کی فضا بدستور مضر صحت ہے۔ آلودگی کے اعتبار سے لاہور دنیا میں 30ویں نمبر پر براجمان ہے۔ شہر میں اسموگ کی اوسط شرح 205 ریکارڈ کی گئی ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ شہر کا کم سے کم درجہ حرارت 7 جبکہ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 22 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ رات ہوتے ہی دھند نے پنجاب کے میدانی علاقوں میں رات جمانا شروع کر دیا، جس کے باعث موٹر وے کو مختلف مقامات سے بند کر دیا گیا۔ دوسری جانب موٹر وے پولیس کے ترجمان کے مطابق شدید دھند کے باعث لاہور سیالکوٹ موٹر وے بند کر دی گئی جبکہ M4 پنڈی بھٹیاں تک عبدالحکیم انٹرچینج تک بند ہے۔ ترجمان موٹر وے کا کہنا ہے کہ شدید دھند کی وجہ سے موٹر وے M5 ترنڈا محمد پناہ انٹرچینج سے بند ہے۔ مسافر غیر ضروری سفر سے گریز کریں۔ دوران ڈرائیونگ اگلی گاڑی سے مناسب فاصلہ رکھیں۔ گلوبل ویمن ٹی وی کے نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ اپنی میزبان نمرہ کنول کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔